नाज़रीन आदाब, जहां बीन का आज का ताज़ा शुमारा लेकर मैं फैयाज़ अहमद फैयाज़ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, आपको इंतज़ार होगा कि आज किस मौजू पे बात होगी। आज एक ख़ास मौजू पे हम बात करेंगे, जो मौजू हम सब के लिए ज़रूरी है, जो मौजू हम सब के लिए लाजमी है। अगर हम अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहेंगे, अगर हम अपनी सेहत पे नज़र रखना चाहेंगे, तो ज़रूर हमें चाहिए कि जो डॉक्टर साहिबान हमें मशवरे देते हैं अक्सर बेशतर उन पे हमें अमल करने की ज़रूरत है। और हम आज बात करना चाहेंगे, जिस तरह से हमने इससे पहले कई मुद्दों पे हमने बात की। हमने इससे पहले बात की प्रिवेंटिव कार्डियोलॉजी से मुत्तलिक। जिस तरह से आपने देखा कि यहाँ जम्मू कश्मीर में, पर्टिकुलरली कश्मीर डिवीज़न में, हमने पिछले कई महीनों में, इवन कई वर्षों में, हमने इन केसेस में, हार्ट अटैक्स में कुछ ज़्यादा तादाद हमें देखने को मिली। और उसमें हमने एक नशस्त भी यहाँ पे जहांबीन प्रोग्राम के ज़रिए से की, और हमने आपको बता दिया कि उसमें हमें प्रिवेंशन किस तरह से करना चाहिए, क्या कुछ करने की ज़रूरत है। लेकिन मुद्दा व मकसद ये है कि हमारा भी यही मकसद है, हम भी यही चाहते हैं कि जो बातें हम आपको इस प्रोग्राम के ज़रिए से आप तक पहुँचाएँगे और आप उस पर उन बातों पे अमल करेंगे। और आज हम बात करना चाहेंगे, जिस तरह से अभी ये नवंबर का महीना जो है, इस नवंबर के महीने में हमें चाहिए कि हम मुख्तलिफ़ चीज़ों से मुत्तलिक इन्फॉर्मेशन ले लें। सबसे पहले आप जानते हैं कि 14 नवंबर जो है, आज का दिन, आज जैसे चिल्ड्रंस डे मनाया जाता है, तो हमारी भी शुरुआत बहैसियत बच्चा ही हुई है। तो हमें सबसे पहले जो है बच्चे को, अपने घरों में जो हमें बच्चे हैं उनकी तरफ हमें ध्यान देने की ज़रूरत है। जो उनको आजकल एग्जामिनेशन के हवाले से जो स्ट्रेस है उसको हमें दूर करने की ज़रूरत है। एग्ज़ाम सेंटर से जब बच्चे घर वापस आ जाते हैं, तब हमें उन्हें ये नहीं कहना है कि कितने मार्क्स लाए, क्या कुछ किया आपने, तो स्ट्रेस में मुब्तला होते हैं। और साथ ही हम आपको कहना चाहेंगे कि रिसेंटली 7 नवंबर को नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे मनाया गया। और साथ ही आज एक और बात यह है कि 14 नवंबर को डायबिटीज़ अवेयरनेस डे है। और आज हम बात करना चाहेंगे पर्टिकुलरली प्रिवेंटिव ऑन्कोलॉजी से मुत्तलिक। ये वुचन जिके केसेस बढ़ान, चाहे इस कत करो ईसोफेगल, स्टोमक या ब्रेस्ट कैंसर मुत्तलिक। क्या वजूहात है, क्यों तादाद बढ़ती जा रही है, क्या कुछ हमें करने की ज़रूरत है, खुसूसी गुफ्तगू आप तक पहुंचाना चाहेंगे और प्रोग्राम में वेलकम करना चाहेंगे। हमारे साथ तशरीफ़ रखे हुए ये डॉक्टर सनाउल्लाह कुची साहब, जो रिनाउंड ऑन्कोलॉजिस्ट हैं एंड फॉर्मर हेड डिपार्टमेंट ऑफ रेडिएशन ऑन्कोलॉजी, जीएमसी श्रीनगर। डॉक्टर सनाउल्लाह कुची साहब, आपका वेलकम है हमारे शो। थैंक यू। इनके साथ तशरीफ़ रखी हुई हैं, किसी तारुफ की मोहताज नहीं, डॉक्टर शबनम बशीर जी, जो रिनाउंड सर्जिकल ऑन्कोलॉजिस्ट हैं और इनको स्पेशलाइजेशन है ब्रेस्ट एंड कोलोरेक्टल कैंसर्स में। अवेयरनेस के हवाले से ये पेश रहती है लोगों को, यहीं से उनके पास जाती हैं और कहते हैं कि आप इस सिलसिले में इंफॉर्मेशन ले लीजिए। आपका मैडम डॉक्टर शबनम बशीर जी, आपका वेलकम है जहांबीन प्रोग्राम में। शुक्रिया। डॉक्टर सनाउल्लाह कुची साहब, आपने हाल ही में देखा होगा कि हमने कहीं कुछ अजला में देख लिया कि जैसे अगर हम अनंतनाग की बात करेंगे, कुलगाम की बात करें, कुछ अजला की बात करें, कुछ डॉक्टर साहिबान हमने सोशल मीडिया पर भी देखा, तो ये कहा गया कि जो यहाँ पे ईसोफेगल कैंसर जो है, या इस हवाले से है, ये थोड़ा सा इसकी तादाद जो है वो राइज होती जा रही है, बढ़ती जा रही है। तो आपका आगाज़ में रिएक्शन क्या वजूहत हो सकती है? सबसे पहले जो कैंसर इंसिडेंस एंड प्रेवेलेंस जिसको हम बोलते हैं, उसके लिए डिफाइनड है कैंसर रजिस्ट्री। सो कैंसर रजिस्ट्री में हम क्या लेते हैं, वी टेक ईयरली डाटा, लास्ट ईयर क्या था, इस ईयर क्या है, इस ईयर क्या है, नंबर फर्स्ट, एंड देन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डाटा, किस डिस्ट्रिक्ट से कितने केसेस आए और किस डिजीज़ के आए जी। तो ओवरऑल कैंसर इज़ ऑन राइज, यू नो, एवरीबडी नोस। सो जो पिछले 20 साल है एट लीस्ट कश्मीर में, जो स्टेटिस्टिकल हमने देखा, जैसे 83 से स्टार्ट किया हमने यहाँ। पहले रजिस्ट्रेशन होती थी, जैसे वो रजिस्ट्रेशन ऑफ पेशेंट्स इन एसएमएच हॉस्पिटल जी, फिर 79 से, फिर 83 ऑनवर्ड्स एसएमएच शेर कश्मीर मेडिकल साइंस में कैंसर ट्रीटमेंट शिफ्ट हो गया। फिर वहाँ एक रजिस्ट्रेशन हो गई स्टार्ट पेशेंट्स की, डिपार्टमेंटल रजिस्ट्रेशन। दैट रजिस्ट्रेशन meant to now population based cancer registry जी। last 3 मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, दिल में बसी सबके इस घर की बेटिया, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटिया। प्लेटफॉर्म नंबर 2 से चलने वाली सुपर फास्ट एक्सप्रेस के यात्रियों से मैं यहाँ हूँ। है कि वो तुम्हें नहीं, प्लेटफॉर्म इसे नंबर 3 पर मोबाइल चार्ज करना था। दिमाग चार्ज कर रखना। ऐसे पब्लिक पोर्ट से फोन चार्ज किया तो पर्सनल डेटा आम हो जाएगा। देखा? अब्बू रुकिए, मैं पे करता हूँ। नो सिग्नल। अब क्या करोगे? फ्री वाईफाई है ना।
बुद्धू सुधर जा। पेमेंट्स के लिए नो ओपन वाईफाई। यानी फ्रॉड को करो बाय बाय। आरबीआई कहता है करो नई शुरुआत, बनो फाइनेंशियली। मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, दिल में बसी सबके इस घर की बेटिया। हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटिया। years, 4 years, we have population-based cancer registry. So actual data will come from that. But जो हमने लास्ट इतने ईयर से देखा, लेट्स से 90s, 2000, 2010, 2020 अब, सो कैंसर राइज इज एक्सपोनेंशियल इन कश्मीर. हमारी जो नेशनल इंसिडेंस हम लास्ट ईयर की मैं बात करूँ, इट वाज 103 पर लाख. तो वी हैव क्रॉस्ड 70. अभी वी आर नॉट एट नेशनल लेवल पर नहीं पहुँचे हम. लेकिन जहाँ देखते हैं हम कि पहले कैंसर था ही नहीं कश्मीर में, और वी हैव रीच्ड टू 70. तो आई एम श्योर इफ चेक्स आर नॉट डन, दिस राइज इज गोइंग एक्सपोनेंशियली. विद इन नेक्स्ट 5 years वी मे क्रॉस नेशनल लेवल. नंबर फर्स्ट. नंबर सेकंड, जी देन कम्स अलग अलग जो कैंसर है. इजला जो है आप कहते हैं अनंतनाग में है, जिस कुपवारा या वट एवर, दीज आर नोन एज स्मॉल पॉकेट्स. जब तक हम स्टेटिस्टिकली what we do in statistics, we take population of a district, then we see new cases in that district, then we make a ratio per lakh population, and then we compare that with previous studies, then we compare with other districts. Unless we do that study, we cannot say that एक district में ऐसे हो रहा है, एक में ऐसे हो रहा है. It is not good to comment on that. But rise है. या जी, आपका ही सवाल लेके हम डॉक्टर शबनम बशीर जी आपके पास आना चाहेंगे. आपसे एक रिएक्शन खास चाहेंगे हम आगाज़ में ही, क्योंकि आप पहली दफ़ा जहाँ भी इन प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं. ये बताइए कि जो अभी राइज़ है, जैसे आप कहीं दूर दराज इलाकों में भी जाते हैं, लोगों का आप बोलते हैं, हम भी बारहा चर्चा करते रहते हैं इस प्रोग्राम के वसातत से, क्या आपको लगता है कि लोग जो है, लोग एक कान से सुनते हैं दूसरे कान से छोड़ते हैं, कुछ ज़्यादा अमल नहीं करते हैं या सुनने के लिए तैयार हैं? ये मल्टी प्रॉन्ग प्रॉब्लम है वैसे. जी देखें, एक तो ये है कि लैक ऑफ अवेयरनेस तो है ही है, लोगों को पता भी नहीं है. बहुत सारी पॉपुलेशन है जिनको बिल्कुल आइडिया नहीं है कैंसर्स के बारे में. कोई एक पर्टिकुलर चीज़ से ही होती है ऐसा सोच के बैठते हैं. मल्टीफैक्टोरियल है ये नहीं उनको पता है. साइंस एंड सिम्टम्स नहीं पता है. दूसरा होता है जिसको हम कहते हैं एक स्टेट ऑफ डिनायल. लोग जाते नहीं हैं जांच कराने के लिए. आप उनसे पूछें कि आप क्यों नहीं जा रहे हैं, तो आपको जवाब मिलेगा कि अगर ऐत द्राव. हमारा सवाल ये रहता है कि अगर छुत तह कोरोना छुत लोगों ने पाए कहीं, तो विच वन इज़ मोर डेंजरस. तो ये एक तो डिनायल भी है, और फिर इसके साथ एसोसिएटेड सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स हमारी हैं जो टैबूज़ भी हैं. लोगों को अगर है भी वो नहीं बताना चाहते हैं, क्योंकि हमने सोशल सर्कल में इतने टैबूज़ क्रिएट करे हैं इस कैंसर के अराउंड कि लोग एडमिट ही नहीं करना चाहते, बोलना ही नहीं चाहते कि कैंसर है. चौथा है फेयर, जिसको हम कहेंगे. कैंसर जो बासान लुकन एंड ऑफ द लाइफ खुदा दिन. अगर इसे बिग सी इस्तेमाल करान लफ्ज़ तूर फटान लुकन, तिमो बासान अथ सी मकलो दुनिया. शायद यह इंपॉर्टेंट से हम लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँचाएं कि यह एंड ऑफ द लाइफ क्या, यह सिर्फ अख बेंड इस खूबसूरती सान नेविगेट कर, तो तिमन हेल्प प्रोफेशनल सीक कर तिमन हेचनाओ कि कित पे नेविगेट कर यह फेज. तिमन यह जिंदगी हूँ खात्म कह इंशाल्लाह अगर आज स्टेज 1 पे वातो. सो वारिया इश्यूज मल्टीप्रॉन्ग्ड इश्यूज ये मासित रेलेवेंट है. जिस तरह से अभी आपने बात बता दी नाज़रीन मोहतरम, अभी आपने सुना डॉक्टर सनाउल्लाह कुची साहब ने बता दिया, डॉक्टर शबनम बशीर जी ने बता दिया. इसे सब ऐसा खासा गुजारिश करेंगे प्रोग्राम के ज़रिए, चूँकि ये साथ ये आख बेमार आत्मज यवान हेन हज गोडनेथ एक्सप्रेस ही करान खबर छा पतवा दिनम रिश्तेदार पाम या बाकी चीज़ मा करनम समाजस मज यी गसान. तवै छुस तोह निश अमि किस्मिक अल्फाज थावान, तो तम पत ये सात वन नाव यिर गसनस तैयार छ आसान, तम पे पेशेंट वोथान पे डॉक्टरस नश गसान. और डॉक्टर तो क्या कर तम सात, डॉक्टर तम सात आसान अम खतर कहीं तमिस हेकान कहीं तम सात करित. अगर स्टार्ट से ये पेशेंट डॉक्टरस नश गि अत बाज़ाब्त पे इलाज, अत मज कह कुन किस्म कत तिस वन. बे खास कत सो यह कत कि यम सात वारियाहन घरन मज दूर दराज इलाकन मज फितन वुछान, लड़ाई वुछान, बाकी चीज़ वुछान, इवन जनानन मज वारियाहन जायन वुछान, पत्त कशरन लफ्जन मज वुछन सैनिस समाजस मज पत्त वुहव त कड़न. मेहरबानी तो मेहरबानी करित कुन सात सात हसन आसान कह लफ्ज मज तुथ नेरान सह बराबर तथ बनान.
یمن چیزن پزِ اَسہِ اجتناب کرُن یُتھ زن سون معاشرٕ سون صحت ٹھیک روزِ. چونکہ میں نے ڈاکٹر صاحب تھوڑا سا ٹائم لے لیا, یہ ضروری تھا, لازمی تھا تھوڑا ناظرین کو بتا دینا. ڈاکٹر صاحب جس طرح سے ابھی آپ نے بتا دیا کہ ابھی آپ نے یہ چیز کہا کہ اس میں مطلب ریزنز کیا ہیں اور آپ نے نیشنل لیول کا آپ نے بتا دیا, پرٹیکولرلی اگر اس ونکینس کت کرو زیادہ پہنت یُس زن أسۍ ایسوفیگل وٕچھان چھِ حظ یا سٹامک وٕچھان چھِ حظ, اتھ کُن چھِ زیادٕ دھیان دِنٕچ ضروٗرت تِکیازِ گۄڈنیٚتھٕے چھِ أسۍ کٲنٛسہِ پیشنٹس ونان ییٚلہِ سُہ ڈاکٹرس نِش گژھان چھُ دپان چھِ ژےٚ چھِ اینڈاسکوپی کرٕنۍ, بس زن چھُ تٔمِس شاہمار پیٚوان پتہٕ بس اینڈاسکوپی کرٕنۍ. مگر اگر اینڈاسکوپی سُلی کرنہٕ یی سُلی ننہِ یہِ کوٗتاہ بہتر چھُ أمِس پیشنٹ, یہِ سمجھٲیتو اَسہِ. یُس زن بیسکلی گۄڈٕ ونو أسۍ یُس یہِ ایسوفیگس کٔمِس پیشنٹس پزِ اینڈاسکوپی کرٕنۍ, یہِ چھُ اکھ کوسچن اکھ. یُس زن گیسٹرو انٹسٹینل کینسرس چھِ یتھ منٛز بتہٕ نالہِ ہُنٛد کینسر چھُ, جی جنکشن چھُ, سٹامک چھُ, کولوریکٹل کینسرس چھِ, یِم تہِ چھِ رایز وٕنکیٚس گژھان. مین وجہ یُس زن رایزُک چھُ گوٚو سُہ کُس کرو أسۍ پتہٕ سُہ کیازِ چھُ گژھان رایز. بہٕ ونو تۄہہِ ساینس سِمٹمز کٲنٛسہِ زن پیشنٹس گنٛڈ چھُ گژھان, ییٚتہِ چھِ کٲشِر پٲٹھۍ ونان گنٛڈ گژھُن. گنٛڈ گژھُن گوٚو امہِ برونٛٹھ اوس یہِ ہٮ۪کان بتہٕ 2 4 5 6 مِنٹ 10 مِنٹ آرام سان کھٮ۪تھ. وۄنۍ چھِ 2 مِنٹ کھٮ۪وان یا 3 مِنٹ کھٮ۪وان, اَتہِ چھُ بتہٕ رُکان, پتہٕ چھُ أمِس پیشنٹس پیٚوان ترٛیش چیٚنۍ. یہِ اتھ چھِ ونان أسۍ گنٛڈ گژھُن. گۄڈٕ چھُ یہِ گنٛڈ آسان, گۄڈنیٚتھ چھُ گژھان یہِ سالٹہٕ سۭتۍ, یعنی موٚٹ بتہٕ ییٚلہِ آسہِ یا کانٛہہ چیٖز آسہِ تمہِ سۭتۍ. پتہٕ اگر نہٕ اتھ پراپر ٹایمس پٮ۪ٹھ ٹریٖٹمنٹ کرو یہِ چھُ پتہٕ وارٕ وارٕ واتان سیٚمہِ سالٹن پٮ۪ٹھ, پتہٕ چھُ واتان لِکوِڈس پٮ۪ٹھ, پتہٕ چھُنہٕ آب تہِ وسان کِہینۍ تہِ. یہِ گوٚو گۄڈنیُک. یہِ چھُ گنٛڈ گژھُن چھُ سُہ 70-80% پیشنٹس یِم چھِ ایسوفیگس اینڈ جی جنکشن تِم چھِ گنٛڈ گژھان تِمن, یتھ أسۍ ڈسفیجیا ونان چھِ, پروگریسو ڈسفیجیا. یہِ چھُ سُہ پیشنٹ ییٚمِس ضروٗری پزِ ڈاکٹرس نِش گژھُن تہٕ اینڈاسکوپی کرٕنۍ. سُہ وۄنۍ کرِ ڈاکٹر ڈِسایڈ کہِ یہِ چھُنہٕ ضروٗری کٲنٛسہِ تہِ نفرس گوٚو گنٛڈ تہٕ أمِس چھُ کینسر. کُنہِ ساتہٕ چھِ مُختٔلِف چیٖز آسان, ڈایبٹِکُلم چھُ آسان, ایسوفیجایٹس چھُ آسان, رِفلکس ایسوفیجایٹس چھُ آسان, یا میادس چھُ آسان, ہایٹس ہرنیا چھُ آسان. یِم چھِ واریاہ چیٖز یِمو سۭتۍ یہِ ہیٚکہِ گٔژھِتھ. مگر أمِس پیشنٹس چھُ ضروٗری ڈاکٹرس نِش گژھُن تہٕ ڈاکٹر نی ڈِسایڈ بہٕ ہسا کرٕ اینڈاسکوپی. وۄنۍ روٗد مسلہٕ اینڈاسکوپی. کٔشیٖرِ منٛز چھُ 1967 پٮ۪ٹھے ہٲبتھ اینڈاسکوپی ہُنٛد. تتھ چھُ مین وجہ یُس پرٛٲنۍ اینڈاسکوپی کران ٲسۍ تتھ ٲسۍ ونان رِجِڈ اینڈاسکوپ. سُہ اوس آسان اکھ یُس سُہ نایہِ آسہِ اَسہِ وٕچھمُت, سُہ پرانہِ سُہ سِٹِلو نایہِ نِمو أسۍ, تمے ٹایپُک سُہ ٹیوٗب ہیوٗ اوس آسان سُہ. سُہ اوس حقیٖقی طور بڑٕ کمپلِکیٹڈ, پیشنٹ اوس سخت تمہِ سۭتۍ گژھان عذاب. یُس زن لیٹسٹ وۄنۍ یُس ریٖسنٹ ڈیولپمنٹ چھُ تتھ چھِ ونان فایبر آپٹِک اینڈاسکوپ. سُہ چھُ آسان سُہ عام پٲٹھۍ آسہِ پیشنٹو وٕچھمُت نستہِ کِنۍ یُس سُہ ٹیوٗب تراوان چھِ پیشنٹس. واریاہن پیشنٹن چھُ پیٚوان ایڈمِٹ گژھُن, میادٕکِس پیشنٹ تٔمِس چھِ پتہٕ نستہِ کِنۍ سُہ تراوان رایلٕز ٹیوٗب. تقریٖبن مٲنِو تُہۍ رایلٕز ٹیوٗب سُہ ہیوٗ چھُ سُہ آسان. سُہ چھُ فلیکزِبل آسان, تتھ چھِ ملٹِپل کیمراز آسان لگٲیِتھ, تتھ چھُ بایوپسی ایپریٹس آسان, یہِ تتھ چھُ آسان کمپیوٗٹر. سُہ چھُنہٕ بالکُل تکلیٖف کِہینۍ تہِ. بہٕ ونہٕ ییٚمہِ پروگرام تھروٗ مےٚ چھِ کینٛہہ پیشنٹس حقیٖقی طور ییٚمہِ بہٕ چھُس بڑٕ خۄش گژھان, تِمن چھِ کٔرمٕژ 2-3 پھِرِ اینڈاسکوپی. یِتھُے بہٕ تٔمِس چھُ کران میادس تکلیٖف پیشنٹس فرض کرو أسۍ, سُہ چھُ مےٚ اورے ونان ڈاکٹر صٲب مےٚ لیکھ حظ ژٕ اینڈاسکوپی. تہٕ چھِ یہِ آی فیٖل ویری ہیپی. تہٕ ییٚمہِ پروگرام تھروٗ چھُ یژھان ونُن کہِ یِم تہِ زن پیشنٹ آسن کھوژُن چھُنہٕ کینٛہہ. یُس یہِ کھوژُن چھُ, کھوژُن چھِ وٹ ہیپنس. حقیٖقی طور یُس زن کھوژُن چھُ یہِ چھُ ڈِلے کران. یُس زن میڈمہِ تہِ ووٚن سٹیج, یہِ چھِ ایویرنیس چھنہٕ کِہینۍ. سٹیج 1 پیشنٹ چھُ واتان سٹیج 4 پٮ۪ٹھ. گۄڈٕ چھُ گژھان اَتھ چھُ کینسرس چھُ روٗل اکھ, اے سٹیج ان ٹایم سیوٕز 9. اگر أسۍ أرلی سٹیجس پٮ۪ٹھ ٹریٖٹمنٹ کرو, یُس زن مےٚ ووٚن برونٛہہ تہِ أکِس پروگرامس منٛز کہِ کینسرسٕے یوت چھُ ٹریٖٹمنٹ, باقٕے چھُنہٕ کُنہِ دٲدِس ٹریٖٹمنٹ. ڈایبٹیٖز, ہایپر ٹینشن, مایگرین, نیوٗرالجِکل ڈِسآڈٲرٕس, تُہۍ چھِو وۄنۍ سمجھ. اِوٕن سمپل ایلرجِک ڈرمیٹایٹس. تُہۍ ؤنِو مےٚ رومیٹایڈ آرتھرایٹس کتھ دٲدِس چھُ علاج؟ کُنہِ دٲدِس چھُنہٕ علاج, صرف چھُ سمٹومیٹِک ٹریٖٹمنٹ. کینسر چھُ سُہ یتھ علاج چھُ. سٹیج 1, سٹیج 2 یوٗ ٹریٖٹ پراپر ٹایم پیشنٹ گوٚو کیور. أمِس چھِ کران أسۍ فالو اپ 3 years 4 یہِ آسٮ۪س فالو اپ گوٚو, پتہٕ چھُ نارمل لایف أمِس. أمِس چھُنہٕ پتہٕ ٹینشن. مگر بدقٕسمتی چھِ 70% سٲنۍ پیشنٹس چھِ یِوان لیٹ سٹیج. تتھ چھِ واریاہ وجہ, کٔشیٖرِ منٛز چھِ واریاہ وجہ لیٹ سٹیج. اَسہِ ٲس اکھ سٹڈی اتھ پٮ۪ٹھ کٔرمٕژ, لیٹ پریزنٹیشن آف کینسر ان کشمیٖر. تتھ منٛز وٕچھ اَسہِ گۄڈنیٚتھٕے ییٚلہِ پیشنٹس گژھان چھُ کینٛہہ, أمِس چھنہٕ پتہ آسان مےٚ چھُ کینسر, أمِس چھُ فرض کرو ٲنٛٹ کھسان یا أمِس چھُ یِہوے گنٛڈ گژھان.
یہ گوڑ پانے ٹریٹمنٹ کران تمہ پتہ گژھان دوا وٲلِس نِش ونان تٔمِس ڈاکٹر صٲب مےٚ دِتھ حظ یِتھ کٔنۍ سُہ چھُ دِوان پنُن دوا پتہٕ چھنہٕ 2 ہفتن أمِس فرق گژھان کِہیٖنۍ 2 ہفتہٕ چھُ گژھان پتہٕ یہِ پرٛایمری ہیلتھ سینٹرس پٮ۪ٹھ تتہِ چھُ سُہ جوٗنیَر ڈاکٹر صٲب آسان تٔمِس سُہ چھُ أمِس وٕچھان سُہ تہِ چھُ دِوان ٹریٖٹمنٹ اَسہِ وٕچھ ایٹ لیٖسٹ چھِ 2 رٮ۪تھ گژھان أمِس اَتھ گیپَس منٛز اَتھ منٛز چھُ یہِ پیٖرَس تہِ گژھان پَتہٕ بالکل یہ ہے میں اَتھ منٛز چھِ پیٖرَس تہِ یِم گژھان جِناب وٕچھو مگر اللہ تعالیٰ سٕنٛز مہربٲنی اَسہِ چھُ وۄنۍ 90% پیٖر وۄنۍ بَڑٕ ماڈٲرٕن تِم چھِ وَنان دوا تہِ کٔرِو تہٕ یہِ تہِ کٔرِو دیٹ اِز اے ویری نایس تھِنٛگ دیٹ اِز اے ویری نایس تھِنٛگ ایٹ لیٖسٹ چھِنہٕ تِم رُکاوان پیشنٹس ٹریٖٹمنٹ نِش کینٛہہ मम्मी की छुटकी डैडी की गुड़िया दिल में बसी सबके इस घर की बेटिया हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा हमेशा फ्रेश इस घर की बेटिया की और हम बढ़ना चाहेंगे डॉक्टर शबनम बशीर जी। जिस तरह से अभी आपने बिल्कुल तफसीलन अपने डॉक्टर सनाउल्लाह कुची साहब को सुना, अभी आपके साथ हम ख़ास बात करना चाहेंगे जो ब्रेस्ट कैंसर है, क्योंकि ब्रेस्ट कैंसर के हिसाब से भी हम देखते हैं कि इसमें भी थोड़ा सा लेट ही किया जाता है, क्योंकि इस पेशेंट को फिर तनाव कैसा होता है, जहनी किस तरह से ये जहनी परेशानी में मुब्तला होता है। अभी जो ये ब्रेस्ट कैंसर है इसमें क्या कुछ करने की ज़रूरत है अगर हम प्रिवेंशन की बात करेंगे? बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। वो वनकस अगर वो रजिस्ट्रीज ICMR रजिस्ट्रीज वो तम 2 लाख जनान तम शिकार बेमार हूँ हर वरी ये, मगर पत अगर IARC रिपोर्ट्स वो तम वन फिगर्स वन रजिस्ट्रीजन में कैप्चर करान यह 1/3 एक्चुअल नंबर गो बोड़ चंक सह रजिस्ट्री गसान तम मतलब वो नंबर्स बैफलिंग वह बोड़ ज़्यादा नंबर काइंड ऑफ अकिस टाइम बॉम्बस पे बिहित अत मामलस मज वनकस अनफॉर्चुनेटली 60% जनान तम स्टेज 3 तो स्टेज 4 मज ब्या परेशानी सह ये कि नेबरम यूरोपियन मुल्क या अमेरिका वगैरह तिमन 50 वरी होर यह रिस्क गसान इंक्रीज सान जनान 1 डिकेड ब्रोह शुरू गसान गो 40 पे सन रिस्क गसान ब्रेस्ट कैंसर गसने ज्यादा बे क्या एडिशनल प्रॉब्लम्स यम कि एवरेज मनो तो प्रेजेंटेशन यह नेबरम पे स्क्रीन डिटेक्ट 1 सेंटीमीटर ट्यूमर 8 सेंटीमीटर ट्यूमर अस एवरेज साइज सनिस मुल्कस में 4 to 5 सेंटीमीटर ट्यूमर ये प्रेजेंट करान सर तत पे करान ये पे जामित तमें एरा पे करान यमो तुमुत कि वातान जनान वारिया लेट ब्या मुश्किल ये कि वन यह इंक्रीजिंग ब्या मुश्किल कि अत क्या अकसाम अलग अलग हार्मोन पॉजिटिव ट्रिपल पॉजिटिव ट्रिपल नेगेटिव HER2 पॉजिटिव साने आबादी मज ट्रिपल नेगेटिव ब्रेस्ट कैंसर मान साने खुद ज़्यादा खतरनाक टाइप ऑफ ब्रेस्ट कैंसर यह राइजस पे यह इंक्रीज अत मज पेन इकदाम कर वुचने खतर कि साने पॉपुलेशन मज क्या प्रॉब्लम्स कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर सह यह कि ये सनिस इलाकस मज पान वन कंसैंगुइनस मैरिजेस गसान वन तुम पितर मामतर मास्तर पॉप्तर सारी हेकान अकिस खानदर कर जीन पूलिंग तो एम्प्लिफिकेशन अमि गसान सो क्या तिथ रीजन्स इन पज वन नजर त्रावन सो यम जेनेटिक स्क्रीनिंग्स ओतामत वन कि मतलब जेनेटिक स्क्रीनिंग्स बियॉन्ड द अप्रोच गसान लुकन वन तिमन कॉस्ट गमित कम हेकान वुचित अगर कुछ फैमिली हाई रिस्क तिमन हेको जेनेटिक स्क्रीनिंग्स कर पूरे जीनोमिक सीक्वेंसिंग कर तिमन हेको वुचित कि अमिस पर्टिकुलर नफरस कूचा रिस्क अमि ब्रेस्ट कैंसर या चेक करने की जरूरत है जिनको जेनेटिक का ये होगा उनके लेकिन 10 to 15% ही लोग वो होंगे सानी खुद बोर्ड युस चीज सह जनान सान माजन बेनन ये एहतियात थावन जरूरत कि तम गसन वन यह क्या कि अस खानदानस मज बूजमुत कंस ब्रेस्ट कैंसर गसान इसलिए रोद ना अमुक टेंशन कहें 60 to 90% जनान तिम स्पोरेडिक ब्रेस्ट कैंसर गो तिमन हिस्ट्री कहें कि तिंदिस रिश्तस मज क्लोज रिश्तस मज खानदानस मज फैमिली मज कंस ब्रेस्ट कैंसर गोमुत मगर हेकि गसित अगर वो इंसिडेंसेस या रिस्क फुल लाइफ हज क्या सनिस मुल्कस मज वन सान गामन मज 60 मज अकिस जनान शहरन मज 22 मज अकिस जनान ये रिस्क ब्रेस्ट कैंसर गसन सो यह टेक्निकली स्पीकिंग डिजीज ऑफ अर्बनाइजेशन लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन सिटीजन हज डिजीज ज्यादा खेन चेनस मज गई खराबी आए एडल्ट्रेशन आए पेस्टिसाइड्स आए फर्टिलाइजर्स आए जंक आव रिफाइंड शुगर आव हाई फैट्स आए सो तो बेस एक्टिविटी कम गई अगर तुम वो पेरिफ्री मज सान जनान ये आवर जनान मगर तमिच आवर आसनुक डिफरेंट तरीक मनो तो जॉब्स तरान बच्चे वुचान रनान सफाई करान
گامن مز چھ تمن آسان امیونٹیز کم تمن چھ آب انس خاطر تہ پیوان پکن کھیتن مز تہ کٲم کرٕنۍ لونُن چھُ ووُن چھُ باقی سٲری چیٖز چھِ تہنٛز فزیکل ایگزرشن تہٕ ایکٹیویٹیز چھِ شہرچہِ زنانہِ کھۄتہٕ واریاہ زیادٕ گژھان. مطلب آپ مانتے ہیں کہ آپ کا کہنا یہ ہے کہ اس میں جو ہے لائف سٹائل کا بہت بڑا عمل دخل ہے. تو آپ کی اور ہم بڑھنا چاہیں گے ڈاکٹر ثناء اللہ کچھ صاحب, کیونکہ اب ہم پریونشن پہ بات کر رہے ہیں, زیادہ تر جس پہ بات کرنے کی ضرورت ہے, تو کیا کچھ ہمیں کرنا چاہیے اگر ہم چاہے بریسٹ کینسر کی بات کریں گے یا باقی جس طرح سے بھی آپ نے ذکر کیا؟ سب سے پہلے جو لیٹ اس سی لائف سٹائل, جو میڈم نے بولا کہ کینسر از اے لائف سٹائل ڈیزیز, تو وی ہیو ٹو ٹیک بیلنسڈ فوڈ. پہلے وہ فوڈس جنرلائز کریں گے ہم جن کے کھانے سے کینسر ہوتا ہے. لیٹ اس سی اسموکنگ. اسموکنگ از اے پرووڈ کاز آف کینسر. ایسے الکوہول ہے جی, یہاں اس پروگرام سے میں بتاؤں اسموکنگ کے ملٹیپل یہ ہیں, جیسے حکا ہے, سگریٹ ہے, گٹکا, دیٹ کھینی, تمباکو پان, یم آمت نو اس جو وہ کرتے ہیں بہاریز دے گاٹ اٹ ہیئر آئی ڈونٹ نو سواری یا سو دیز آر آل یم ساری تماکی قسم. تکیاز یہ اخ پرابلم اخ کنس باسان سگریٹ یوت گو ذریعہ تموک, ججیر یوت گو تموک, ناس گئی نا تموک کی, ناس تہ تموک گو. سگریٹ سموکنگ یہ پرووڈ فیکٹ. جی, مے حیرانی, مے اخ فرینڈ اخ یہ سہ سگریٹ کٕنانس تو تمس تتین لکھت تک بورڈ, واریاہ بوڑ بورڈ لکھت, تمباکو سگریٹ پینے سے کینسر ہو سکتا ہے, مگر توتہِ پیشنٹ چوان, توتہِ پیشنٹ نِوان. دس از موسٹ انفارچُنیٹ. نمبر فسٹ. نمبر سیکنڈ الکوہول, شراب. شراب چھُنہٕ وُنہِ تیوٗت کٔشیٖرِ منٛز عام کینٛہہ, بٹ اٹ ہیز سٹارٹڈ کمنگ اپ. سو پیشنٹن چھُ اتھ متعلق بڑٕ سخت احتیاط کرُن, شراب چھُنہٕ چیوٚن کینٛہہ. نمبر تھٲرڈ فیٹی فوڈس, ریڈ میٹ, یُس زن واریاہ ہیوی فیٹس یم چھِ یمے چھِ پتہٕ اوبیسٹی کران. ٹھیک. نمبر فورتھ چھِ تِم فوڈس یم اسہِ کھٮ۪نہٕ سۭتۍ کینسر گژھِ نہٕ کینٛہہ. مطلب یم فوڈس مطلب یمن منٛز وائٹامن اے آسہِ, وائٹامن سی آسہِ, اگر تِم زیادٕ أسۍ کھٮ۪مو, یا گرین لیفی ویجٹیبلز چھُ. عام پٲٹھۍ وَنہٕ بہٕ ییٚتہِ چھِ سلاد. سلاد چھُنہٕ کٕہٕنۍ کھٮ۪وان ییٚتہِ. سلاد منٛز چھُ امپاٹنٹ ییٚتہِ گازر گژھِ آسٕنۍ, یتھ منٛز وائٹامن اے چھُ وفور تعدادس منٛز, لیوٚمب چھُ یتھ منٛز وائٹامن سی چھُ, سنگتر اینڈ رُوانٛگُن. اگر یہِ أسۍ رلاوو, گازر تہٕ بیٚیہِ یِم زٕ ژور چیٖز رلاوو أسۍ, سلاد بناوو أسۍ روٹیٖن, مےٚ چھُ پوٗرٕ وۄمید کہِ اسوفیگس سٹامک دِس ول کم ڈاوُن, اِون لنگ ول کم ڈاوُن, بیکاز لنگس منٛز چھِ یِم زٕ فیکٹر آمٕتۍ وٕچھنہٕ, یِہنٛز ڈیفینسی ہیز پرووڈ دِس تھنگ. نمبر سیکنڈ. نمبر تھٲرڈ چھُ لایف سٹایل, یتھ منٛز أسۍ وَنان چھِ نُن چاے, یُس زن ہاٹ ٹی, ہاٹ سالٹڈ ٹی, یہِ چھُ وٕچھنہٕ آمُت سُہ. یُس زن میڈمہِ ووٚن کہِ یُس زن کینسر انسیڈنس کیازِ ہُریٚیہِ, یُس زن مطلب أسۍ نِمو أسۍ یِم زن پرزرویٹِوز, ویجٹیبل, فروٗٹ, یُس تِمن پرزرویٹِو یِوان چھُ استعمال کرنہٕ, دے آر کارسِنوجینک, تِم چھِ کینسر کران. یِتھے کٔنۍ یِم رایپننگ ایجنٹس چھِ, کیلشیم کاربایڈ چھُ اکھ چیٖز اکھ, یِم چھِ تُلان تِم کیلہٕ تراوان تتھ منٛز, سُہ چھُ تتہِ تِمن رایپ کران, تِم چھِ اور آسان نیٖجہِ, ہورٕ چھِ آسان تِم یہِ, تتھ سُہ چھُ آمُت وٕچھنہٕ کارسِنوجینک. یِتھے کٔنۍ زن یِم زن فوڈس چھِ, فوڈ کلرنگ ایجنٹس, تتھ منٛز چھِ ریڈ ڈایز اینڈ یلو ڈایز, تِمن چھِ أسۍ ایزو ڈایز ونان. تِم چھِ وٕچھنہٕ آمٕتۍ أکِس خاص لیولہِ تامتھ, تِم ہسا چھِ پتہٕ کینسر کران. جس طرح سے ابھی آپ نے تفصیلاً بتا دیا, کیونکہ وقت ہمارے پاس کم ہے, 2-3 منٹ ہے, میں آپ کو کاٹنا نہیں چاہتا تھا. آپ سے ریئیکشن چاہیں گے ڈاکٹر شبنم بشیر جی, جس طرح سے ابھی انہوں نے کہا, ابھی ہم بریسٹ کینسر کے ہی حوالے سے ہی بات کرنا چاہیں گے کہ جو ہماری چھوٹی چھوٹی بہنیں ہیں, مائیں ہیں, تو ان کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گے, کیا کچھ کرنا چاہیں گے اگر ڈیٹیکشن کی بات کریں گے؟ مختصراً جواب, پھر ایک ایک ریئیکشن آپ دونوں سے. بہت ہمارے جو فرسٹ ہارٹ ٹرانسپلانٹ کے جو سرجن تھے دنیا کے, انہوں نے کہا تھا کہ میں نے ہزاروں جانیں بچائی ہیں سرجریز کر کے, ٹرانسپلانٹ کر کے, کہ کاش کہ میں ایسا کرمس کروں پروینشن اس پر میں آسان لچھ بد بچیں. جیسے سر نے بھی کہا, پروینشن از دا کی. اس تت پہ شروع کروں, اگر ونکس 60% زنان واتان یم سٹیج 3 سٹیج 4 مز, تیل کیا کروں؟ گۄڈنِچ چیز چھ کریں کت پہ ہیکو پروینٹ کرت. کم کم لائف سٹائل ماڈفکیشن کریں یم سۭتۍ رسک گژھِ کم. کینٛہہ ماڈفایبل, کینٛہہ نان ماڈفایبل, یت پہ اختیار آسہِ تتھ ہیکو نہٕ کہین کٔرِتھ. سٲنۍ ایتھنسٹی چھِ, ریس چھِ, سٲنۍ ہایٹ چھِ, ڈینسٹی چھِ, یا ایج چھُ. مگر
30 to 50% cancers چھِ preventable گژھن نِش کِتھ پٲٹھۍ بچاو لایف سٹایل ماڈِفائی کٔرِتھ سموکنگ ووٚن تۄہہِ سرن سموکنگ چھُ واریاہ بوٚڑ ریٖزن سموکنگ چھِ فرسٹ ہینڈ سموک سیکنڈ ہینڈ سموک تھٲرڈ ہینڈ سموک ان ایبسنس تہِ اگر تُہۍ چٮ۪وان چھِو یہِ چھُ میٹر یہِ چھُ أتنٕے روزان یہِ سوٗٹ پردن پٮ۪ٹھ پلون پٮ۪ٹھ شیٖٹس پٮ۪ٹھ کارپیٹس پٮ۪ٹھ گوٚو توتہِ واتہِ دیر از نو کنسیپٹ لایک نو سموکنگ زون سُہ واتہِ توتہِ تِمن تام انڈایریکٹ یِتھے پٲٹھۍ چھُ انہیلدی ڈایٹ چھُ ریسپانسبل 30 to 35% کینسرزن ہٕنٛدِ خٲطرٕ انفیکشن چھُ سٲنِس مُلکس منٛز 25 to 30% کینسرزن ہٕنٛدِ خٲطرٕ ریسپانسبل ہیپیٹائٹس یہِ چھُ پیپلوما یہِ چھُ ہیومن پیپلوما وایرس چھُ یا ہیپیٹائٹس B/C وایرس چھُ یا ایچ پایلوری انفیکشنز چھِ یِم میادٕ کینسر چھِ ہٮ۪کان کاز کٔرِتھ یِم چھِ پرٛوینٹ کَرٕنۍ وقتس پٮ۪ٹھ چھُ واتُن یِمن چیٖزن. آخری ایک میسیج آپ سے چاہے امپورٹنٹ پھر ڈاکٹر صاحب کی اور بڑھیں گے وائنڈ اپ پروگرام کو کریں گے وہ یہ چیز کہ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہیں کسی پیشنٹ کو آپ علاج کرتے ہیں تو جس طرح سے ہم نے بارہا دیکھا ہے کہ ڈاکٹر صاحب کے چہرے پہ بڑی خوشی ہوتی ہے جب ان کو لگتا ہے کہ یہ پیشنٹ جو ہے اس کو فرسٹ اسٹیج سیکنڈ اسٹیج پہ تھا اب اس کی سرجری ہو گئی لیکن کلیئر اب ہو گیا لیکن اب اس کو فالو اپ کی ضرورت ہے. لیکن فالو اپ جو ہم دیکھتے ہیں نا زیادہ تر ہم گاؤں دیہات میں دیکھتے ہیں ہماری مائیں جو ہیں چاہے ان کو بریسٹ کینسر ہے یا ایسوفیگس کا ہوتا ہے تم چھِ پتہ پش پہ شیٖنٕے تراوان تم چھِنہٕ پتہٕ واپس پوٚت نظرٕے دِوان ڈاکٹرن نِش جبکہ ہم ریکرنس اس میں دیکھتے ہیں پھر بعد میں. آخر پہ آپ کا میسیج پھر یہی سوال لے کے ہم ڈاکٹر صاحب کے پاس جائیں گے. فالو اپ 20 سال تک رہتا ہے گۄڈنیٚتھ چھُ سٹرنجنٹ فالو اپ اَسہِ پیٚوان کَرُن گۄڈنِکٮ۪ن 2 ؤرین خٲطرٕ مےٚ چھِ اَسہِ چھِ واریاہ بٔڑۍ اِشوٗز سوشل اِشوٗز تہِ چھِ اَسہِ یہِ سوشل سپورٹ سسٹم گژھِ آسُن أمِس کینسر پیشنٹ سٕنٛدِ خٲطرٕ سُہ چھُنہٕ ہٮ۪کان مِلِتھ پوٗرٕ پٲٹھۍ کِہیٖنۍ تہِ أسۍ چھِ یہِ مٲنِتھ کہِ یوٗتاہ سفر چھُ کران کینسر پیشنٹ تیوٗتاہ چھُ کِیر گِور تہِ کران مگر اَسہِ تام واتناوُن چھُ أمِس کِیر گِور سٕنٛز کٲم آسان. کیا میسیج دینا چاہیے؟ تو میسیج یہ میں دینا چاہوں گی کہ یُس یہِ سٹرنجنٹ فالو اپ چھُ یہِ چھُ ضروٗری تھاوُن اَسہِ یِم چھِ واتناوٕنۍ اَسہِ تام اگر اَمہِ خٲطرٕ اکھ دۄہ تۄہہِ پیٚیہِ آف تہِ کَرُن برٛیک تہِ کَرُن یِم گژھن اَنٕنۍ کیازکہِ اگرے لیٹ ریکرنسز گژھن تِم گژھن واریاہ مُشکل. یہی سوال لے کے آپ کے پاس آخری میسیج ڈاکٹر ثناء اللہ کچھے صاحب کیا ہے؟ یہ کیمرہ ہے آپ کے لیے لوگ آپ کو سن رہے ہیں آپ کائنڈلی بتا دیجیے. وین ایور اے پیشنٹ جب بھی ایک پیشنٹ کو یہ لگے کہ خدا نہ کرے مجھے کوئی بھی تکلیف ہے he or she must go to doctor and then follow the advice of the doctor and then جیسے آپ نے کہا follow up is very important. never take it for granted کہ I am okay I am 100% okay آپ مجھے ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے جب تک آپ کو ڈاکٹرز بولتے ہیں کہ آپ کو ضروری آنا ہے. پہلے 2-3 سال بڑے ڈیفیکلٹ ہوتے ہیں پہلے 2 سال ہمیں 3 مہینے کے 4 مہینے کے بعد جانا پڑتا ہے جو نیکسٹ 2 ایئرس 6 منتھلی پھر ایئرلی ایسے ہی سو وی ہیو ٹو فالو دیٹس ویری امپورٹنٹ. ڈاکٹر شبنم بشیر جی آپ نے دوردرشن نیوز کو اپنا قیمتی وقت دے دیا امپورٹنٹ انفارمیشن دے دی آپ کا بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر ثناء اللہ کچھے صاحب آپ اکثر بیشتر ہماری دعوت قبول کرتے ہیں یہاں آپ تشریف لائے آپ نے بہت ہی امپورٹنٹ انفارمیشن دے دی آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین محترم آپ کا بھی بہت بہت شکریہ مگر آج چھ خاص گزارش سو یہ چیز کہ یہ اس وون ولو ساری سمہو یکوٹ کرہو یمن کتھن پہ عمل زِ کینسر بیمار روٹ کرنے خاطر امیک مول پراٹنے خاطر یہ ایسے ڈاکٹر صاحبان صلاح دیوان حظ تر پہ کرو اس عمل. آج کے پروگرام میں اتنا ہی اگلے شمارے میں پھر آپ سے ملاقات کریں گے جب تک کے لیے اللہ حافظ ناصر. Thank you.